खाला ने सच बोली हो या फिर पब्लिक का गोल गोल नहीं घुमाया हो, वो किशोर हो, सैयद शेख हो या फिर कासिम सत्तानी साहब हों, अभी तक भी हमारी मैडम ने किसी के बारे में भी कोई बात क्लियर नहीं की है, जिस पर हमारी मैडम जी बहुत सीना ठोक कर कहती हैं कि मुझे किसी की परवाह नहीं। जब आपको किसी की परवाह नहीं तो फिर आज ऐसी बात आपको कहने की क्या नौबत आ गई? फिर आज आपने अपनी नफरत का इजहार क्यों और कैसे कर दिया? खाला, आप तो कहती हैं कि आपके अंदर बहुत ज्यादा बर्दाश्त है और आप कभी भी लोगों की परवाह नहीं करती हैं, और कहीं ना कहीं आपकी इस बात में सच्चाई भी है कि आप लोगों की परवाह नहीं करती हैं, बल्कि आप अपनी जिंदगी अपने अकॉर्डिंग जीती हैं। आप अपनी जिंदगी में नहीं कोई शरीयत लाती हैं, नहीं अल्लाह के अहकाम लाती हैं, आप कोई चीज नहीं लाती हैं। क्यों? क्योंकि सारी शरीयतें और सारी बातें आपके ही घर से बनी हैं, जिन पर जो उन्हीं बातों को आप अपने फॉलो करती हैं, जो बातें आपके दिल के ज्यादा करीब हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेजबान नाजिश खान और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल। बहुत ही ज्यादा सीधी बन रही थी, इतनी सीधी बन रही थी कि शायद जलेबी को भी शर्म आ गई हो। तो हमारी मैडम जी ने जो आज है अपने हेटर्स को, जो लोग भी उनकी सुबह की स्टोरी में उन्हें मैसेज वगैरह करते हैं और जो अपनी राय उनके सामने रखते हैं, हमारी मैडम जी ने कहा कि मैं आप सब लोगों के कमेंट्स पढ़ती भी हूँ, जो मुझे अच्छे कमेंट्स करती हैं मैं उनके कमेंट्स भी पढ़ती हूँ, जो मुझे बैड कमेंट्स करती हैं मैं उनके कमेंट्स भी पढ़ती हूँ, और आजकल मेरे हेटर्स की जो है वो तादाद ज्यादा बढ़ गई है। तो मैडम जी आखिर कब तक पब्लिक आपसे बेवकूफ बनती? आज तक भी ऐसी वो कौन सी बात है जो आपने पब्लिक को सच बताई? पब्लिक ने जब आपसे कासिम सत्तानी के जिंदा होने का सवाल किया तो आपने वो सिरे से ही बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया। पब्लिक ने आपका निकाह नामा मांगा, वो भी आपने गोल गोल झूठा जाली निकाह नामा बना दिया। अयूब शेख की 3 साल की शादी जो आपने कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की थी, उस पर भी आपने पर्दा डाल दिया। रेहाना खान बॉस के 15 लाख पर भी पर्दा डाल दिया, कोलैबोरेशन के नाम पर दुबई वाले मामले में भी आपने पर्दा डाल दिया। और अपने बेटे अली की शादी को भी आपने सिरे से खारिज कर दिया, और अमीन की गर्लफ्रेंड का भी आपने ब्रेकअप करवा दिया। उसके बाद जो बारी आती है तो वो आपने कितना पब्लिक को बेवकूफ बनाया, और हर पब्लिक ने, आपके व्यूवर्स ने, सब्सक्राइबर्स ने, हर एक इंसान ने आपसे इस तरह के इन सारे सवालों का जो मैं मुद्दा उठा रही हूँ उनके जवाब आपसे चाहे, पर जब जवाब देने की बारी आई तो आपने इतने झूठ बोल दिए। फिर उन झूठों को बोलने के बाद आज आप पब्लिक से ये उम्मीद करती हैं कि पब्लिक आपको पहली वाली नजर से देखे, पब्लिक का आपके लिए पहला वाला ही नजरिया हो। जब आप अयूब शेख को अपने बाजू में खड़ा करके वीडियो बनाती थी और उस वीडियो में पूरे गोल्डन ग्रुप की जो है धज्जियां उड़ाती थी, आप अपने आप को एक गैंग का स्टार समझती थी। आप ये सोचती थी कि आज मैं इन्हें बुरा कह रही हूँ, तो ऐसा नहीं है। आप इस वक्त को भूल गई थी कि कल अगर आज आप पब्लिक की नजर में इन्हें गिरा रही हैं तो कल पब्लिक की नजर में आप खुद भी गिर सकती हैं। पर आपने ये कभी भी नहीं सोचा था कि मैं खुद अपने ही हाथों से अपनी इज्जत को सोशल मीडिया पर लाकर, अपने घर की बातों को सोशल मीडिया पर लाकर इस तरह से उछालूंगी कि अपनी हर एक बात में मैं खुद ही फंसती चली जाऊंगी। और मैडम जी, हेटर्स जो है वो आसमान से नहीं टपकते हैं और ना ही वो जमीन से निकलते हैं। आपने लोगों का उल्लू बनाया, आपने सोशल मीडिया पर गलत एग्जाम्पल दिया, आपने अपने गुनाहों में अल्लाह को शरीक ठहराया, आपने अपने गुनाह का अल्लाह को जिम्मेदार ठहराया। आपने खुद साफ साफ ये अपनी वीडियो में कहा था कि मुझे जो ये जिंदगी दी है मेरे रब ने दी है और मेरा रब चाहता है कि सायरा तू इसी तरह से ले। तो फिर हेटर्स की बात कहाँ कर रही हैं आप? फिर ये क्यों चाह रही थी कि लोगों की आंखों से आपकी ने जो पट्टी बांधी है वो नहीं उतरे? अपने हेटर्स पर उंगली उठाने से पहले मैडम जी ये सोच लीजिए और अपने ऊपर गौर कर लीजिए कि हर वक्त सोशल मीडिया पर तो आप एक्टिव रहती हैं, हर वक्त ब्लॉग, हर वक्त अमीन अमीन अमीन। तो दुनिया जमाने पर उंगली उठाने से पहले आप अपने ऊपर गौर करके ये देखिए कि मैंने किस हद तक पब्लिक को बेवकूफ बनाया। यहाँ तक कि मैंने ये भी कह दिया कि मुझे टिकटॉक जो है वो बाले शाह पीर की देन है, और मुझे जो है टिकटॉक वो ख्वाजा गरीबुल नवाज ने दी थी, और मुझे लॉकडाउन में जो है यूट्यूब वो बाले शाह पीर ने दिया था। तो मैडम, कहाँ तक लोग आपसे हेट नहीं करें? और आज भी आप अपने ब्लॉग में बैठकर कितनी शान के साथ कह रही हैं कि मेरी ख्वाजा गरीबुल नवाज से जो है वो कुछ खास निस्बत है। तो मैं जानना चाहती हूँ कि वो निस्बत कौन सी है आपकी? क्या किसी से भी आपकी कोई खास निस्बत हो सकती है? एक औरत तभी अच्छी होती है जब उसकी अपने शौहर के साथ अच्छी बाउंडिंग हो, जब उसकी अपने शौहर के साथ अच्छी निस्बत हो, जब एक औरत अपने बच्चों को
اپنے گھر سنسار کو اچھی طرح سے سنبھال سکے. اور ایک عورت جب اپنے بچوں کو ایک نیک تربیت اور ایک نیک پرورش دے سکے, ایک ماں بچے کے لیے جنت کا باعث بنتی ہے. پر آپ اپنا تو جو کچھ بھی کیا ہے آپ نے وہ کیا ہے, اپنے بچوں کی دنیا اور آخرت آپ نے اپنی اس جھوٹی شان کے لیے جو ہے وہ داؤ پر لگا دی. میڈم جب آپ سوشل میڈیا پر اپنے گھر کی باتوں کو لے کر ہی آتی ہیں, یہاں پر کتنے ایسے یوٹیوبر ہیں جو اپنی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں, پر کیا کوئی بھی یوٹیوبر اپنے گھر کی باتوں کو لے کر آ رہا ہے؟ نہیں لے کر آ رہا. میڈم جب آپ اپنے گھر کی باتوں کو یوٹیوب پر لے کر آ ہی رہی ہیں, اچھی بری ساری باتیں دکھائی رہی ہیں, تو جو پبلک کے ریئیکشن ہے انہیں بھی ڈائجسٹ کرنے کا اپنے اندر میدا رکھیے, اپنے اندر اتنی مادہ رکھیے کہ پھر آپ ان سب باتوں کو برداشت کر سکیں. اور جب آپ کو برداشت نہیں ہے تو ایک بار پبلک سے ایکسکیوز کر لیجئے کہ میں اپنی فیملی کے بارے میں آپ لوگوں سے کوئی بھی بات شیئر نہیں کروں گی. آپ کہتی ہیں کہ آپ کو جو ہے یوٹیوب کی کمائی سے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ یوٹیوب پر صرف اپنے شوق کے لیے آتی ہیں. تو میڈم جی آپ کا ہر ایک چیز کا شوق کیسا ہے کہ اگر ناک سنکنے بھی جاتی ہیں تو سوشل میڈیا پر بتا کر جاتی ہیں. اگر چنٹو اور پنٹو آپ کے ذرا ساری یوں کر کے آہاں بھر لیں تو آپ وہ چیز بھی سوشل میڈیا پر شیئر کرتی ہیں. اور تو اور اپنے ہسبینڈ کی ہر ایک بات آپ نے سوشل میڈیا پر شیئر کر دی, بس آپ کے ویوز آنے چاہیے اور آپ کی انکم ہونی چاہیے. پھر آپ یہ دعویٰ کرتی ہو کہ میں سوشل میڈیا پر کسی بھی پیسے کے لیے نہیں ہوں. ارے اتنا گند لوگ آپ کو بول رہے ہیں, طرح طرح کی باتیں لوگ آپ کو بول رہے ہیں, آپ کے بچوں کے بارے میں آپ کے بچوں پہ سوال اٹھ رہے ہیں. بچوں سے آپ سے سوال کیا جاتا ہے کہ اپنی ماں کو اس طرح نچا کر کون سی شرم اور حیادار اولاد جو ہے یوٹیوب پر ویڈیو بنائے گی, ریلز بنائے گی. اور ان کا ایک پکا اور سچا جھوٹ یہ سنیے, انہوں نے کہا کہ آج خواجہ غریب النواز کی چھٹی ہے اور میں پچھلے 2-3 دن سے گھر سے باہر نہیں گئی ہوں, تو میں اپنے خواجہ صاحب کی چھٹی کے لیے اس طرح سے تیار ہوتی ہوں. توبہ استغفر اللہ نعوذ باللہ. میں یہاں پر یہ سوال کرنا چاہتی ہوں ان سے کہ اگر یہ 2 رکعت نماز نفل ہدیہ اگر خواجہ غریب النواز کے لیے اصال ثواب ان کی وارگاہ میں پیش کر دیتی تو شاید وہ ان کے حق میں دعا بھی کرتے. پر اس طرح خواجہ غریب نواز کی محبت دکھانے کا یہ ان کا کون سا طریقہ ہے, یہ ان کا کون سا ڈھنگ ہے کہ ساڑی باندھ کر, بال کھول کر, جویلری پہن کر اور پھر سڑکوں پر آواروں کی طرح پھر کر گولڈ کی شاپنگ کر کر, کون سا طریقہ ہے ان کا یہ؟ اور پھر واپس آنے کے بعد کہتی ہیں کہ آج ہم زیادہ نہیں گھومے, آج ہم گھر کے اندر ہی ہیں. تو آپ کون سی بات کر رہی ہیں؟ اور پھر دیکھیے اللہ میں شرک ٹھہرانے سے بڑا کوئی دوسرا شرک نہیں ہے. ہم لوگ بھی انہیں مانتے ہیں, بے شک وہ قابل احترام ہستی ہیں, پر یہ بات کو دیکھیے کہ یہ کس طرح سے مطلب یہ کس طرح سے کہتی ہیں کہ مجھے ہر ایک چیز خواجہ غریب النواز نے دی ہے, مجھے ہر ایک چیز خواجہ غریب النواز نے دی ہے. کہ توبہ استغفر اللہ. میں یہاں پر یہ بات کہنا چاہوں گی کہ بے شک وہ ہند کے بادشاہ ہیں, اللہ نے انہیں وہ رتبہ دیا ہے کہ ان کی دعاؤں سے ہماری تقدیر پلٹ سکتی ہے, پر ہمیں دینے والی ذات جو ہے تو وہ صرف خالق کائنات کی ہے, حقیقت خدا بندی کی ہے, معبود کائنات کی ہے, جس پر کہ یہ میڈم جی یہ سوال کرتی ہوں. چلیے میں مانتی ہوں کہ آپ کو ہر ایک چیز خواجہ غریب النواز کے در سے ملی, تو آپ نے بدلے میں انہیں کیا دیا؟ آپ نے بدلے میں ان کی کتنا احترام کیا جب آپ کی ان سے خاص نسبت تھی. اور خاص نسبتیں مانا ایک ٹائم میں اگر آپ کسی بار میں ڈانس بھی کرتی تھی, سید شیخ کے ساتھ بھی آپ رہ چکی ہیں, اس گلابی بار میں آپ کی بہت اچھی یادیں جڑی ہیں, اس گلابی بار میں آپ کے کچھ راز جو ہیں وہ دفن ہیں. تو میں یہ بات اپنی شبنم شیخ آنٹی سے کہنا چاہتی ہوں کہ میری آنٹی جب ہیٹرز کے اوپر انگلی اٹھا رہی ہیں تو کم سے کم اپنے ضمیر کو ٹٹول کر دیکھیے, اپنے آپ کو اپنے ضمیر کی عدالت میں جا کر کھڑا کر کے دیکھیے, پھر آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کہاں صحیح ہیں اور آپ کہاں غلط ہیں, کہاں آپ لوگوں کا بے وقوف بنا رہی ہیں, اور آخر کہاں تک لوگ آپ سے بے وقوف بنتے, کہاں تک لوگ آپ کی باتوں میں آتے. ایک ٹائم پر پبلک کو ایسا لگا کہ یہ عورت نے تو اپنی جھوٹ کی دکان کھول لی, اب ہمیں اس عورت سے جو ہے پیچھا چھڑانا چاہیے. جب آپ کو اپنے ویوز کا کوئی لالچ نہیں ہے, سبسکرائبر کا کوئی لالچ نہیں ہے, یوٹیوب کی انکم کا کوئی لالچ نہیں ہے, تو پھر آپ اپنا یہ چینل دان کیوں نہیں کر دیتی؟ پھر آپ کسی بھی غریب ادارے کو یا پھر مدرسے کو اپنی اس کی انکم کا ان کا اکاؤنٹ اپنے چینل کے ساتھ کیوں لنک نہیں کروا رہی؟ پھر آپ جب آپ کو کوئی مجائی لالچ نہیں ہے تو جھوٹ تو آپ اتنی خوبصورتی سے بولتی ہیں, اتنی خوبصورتی سے بولتی ہیں کہ آپ کے جھوٹ میں واقعی سچ کی جھلک نظر آتی ہے. پر نہ ہی آپ کا ایوب شیخ سے بگاڑ کھاتا ہوتا, نہ ہی آپ سمپتی حاصل کرنے کے لیے, چند روپیوں کے لیے, چند ویوز حاصل کرنے کے لیے سوشل میڈیا پر بات لے کر آتی, اور نہ ہی آپ آج اپنے ہی سوالوں میں خود الجھتی. اور مجھے پتا ہے کہ بیڈ کمنٹس کرنے والے اپنی ایسی تیسی کرنے ضرور آئیں گے, تو شوق سے آئیں, خوبصورت سے بیڈ کمنٹس کر کے جائیں.
پر جسے بھی میری ویڈیو پسند آئے وہ لائک کرے، نہیں پسند آئے تو وہ ڈس لائک کرے، پر بیل آئیکن پریس کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہیں بھولیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔